यूसुफ के कम सिन बच्चे का नाम ताहिर था। अहमद बिन हसन ने घर पहुंचकर उसे अपनी बीवी के सुपुर्द करते हुए कहा, सईदा ये एक मुजाहिद का बेटा है और मुझे यकीन है कि तुम इस नन्हे मेहमान की तवाज़ो में अपने मदीने के अंसार की रिवायात पर अमल करोगे। दोपहर के वक्त जब अहमद बिन हसन का 7 साला लड़का तलहा मकतब से घर आया तो उसने अपनी माँ की गोद में एक खूबसूरत बच्चा देखकर कहा, अम्मी ये कौन है? सईदा ने जवाब दिया, तुम्हारा छोटा भाई है बेटा। शाम के वक्त तलहा बस्ती के तमाम बच्चों को अपना छोटा भाई दिखा रहा था। 5 साल के बाद एक दिन अहमद बिन हसन ने पूछा, सच कहो तुम्हें तलहा ज़्यादा अजीज़ है या ताहिर? सईदा ने गौर से दोनों की तरफ देखा और कुछ देर सोचने के बाद जवाब दिया, मुझे मालूम नहीं। अहमद बिन हसन के घर में 12 साल की उम्र तक ताहिर की ज़िंदगी एक सुहाना ख्वाब थी। अहमद बिन हसन ने उसकी सलाहियतों को उजागर करने में कोई दकीका फरोगुज़ाश्त न किया। मदीने के उलमा और फ़नून हरब के माहिरीन की इस होनहार बच्चे के मुतालिक मुत्तफ़िक़ा राय थी कि वो किसी बड़े काम के लिए पैदा हुआ है। अहमद बिन हसन और सईदा को अपने बेटे तलहा से कम अजीज़ ना था और तलहा भी उसके साथ अपनी ज़िंदगी की बेशतर दिलचस्पियाँ वाबस्ता कर चुका था। 7वीं सदी हिजरी के इब्तदाई बरसों में हिलाल और सलीब की जंगें असर नौ शुरू हो चुकी थी। यूरोप की ईसाई ताकतें गुज़िश्ता बरसों में फ़लस्तीन और शाम में सलाहुद्दीन अयूबी के हाथों पै दर पै शिकस्तें खाने के बाद कुस्तुनतुनिया को अपना मरकज़ बनाकर बाज़ंतीनी सल्तनत को फिर एक बार मशरक़ की तरफ फैलाने के लिए जद्दोजहद कर रही थी। मिस्र की अफवाज फिर एक बार आलम इस्लाम की तरफ ईसाइयत के सैलाब के ताज़ा लहरों के सामने आखिरी चट्टान का काम कर रही थी, लेकिन बगदाद में सल्तनत अब्बासिया फिर एक बार अपनी बेतवज्जही और गफलत का सबूत दे रही थी। शाम के ताजिरों का एक काफिला मदीने पहुंचा और उसकी ज़बानी नसरानियों के नए इरादों का हाल सुनकर अहमद बिन हसन जिहाद पर जाने के लिए तैयार हो गया। रुखसत होने से एक दिन पहले तलहा ने कहा, अब्बा जान मैं भी जाऊंगा। अहमद बिन हसन ने उसे गले लगाकर उसकी पेशानी पर बोसा देते हुए कहा, मैं तुम्हारे मुंह से ये अल्फाज सुनने के लिए बेकरार था। तुमने अपनी माँ से जिक्र किया है? हाँ, वो मुझे इजाज़त दे चुकी हैं। ताहिर ने तलहा की जुदाई को बहुत महसूस किया। 10 माह के बाद अहमद बिन हसन वापस आया और उसने अपनी बीवी से कहा, सईदा मैं एक अलमनाक खबर लाया हूँ। तलहा, उसने जवाब तलब निगाहों से देखते हुए कहा, हाँ, हम दोनों एक ही मकसद के लिए गए थे। उसे शहादत नसीब हुई और मैं खाली हाथ वापस आया हूँ। सईदा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहकर खामोश हो गई। अगले साल खुदा ने अहमद बिन हसन को एक और बेटा अता किया जिसका नाम अमीन रखा गया। चंद साल बाद जब आलम इस्लाम के बाकी शहरों की तरह मदीने के लोग भी आलम इस्लाम पर मगरिब से ईसाइयत के सैलाब की बजाय शमाल मशरकी उफ़क़ पर एक तारीक आंधी के इब्तदाई आसार महसूस कर रहे थे, अहमद बिन हसन ने ताहिर से कहा, बेटा अब मदीने से ज़्यादा बगदाद को तुम्हारी ज़रूरत है। तुम्हारी जुदाई मेरे और अमीन के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होगी, लेकिन मैं ये महसूस करता हूँ कि तुम मेरे बुढ़ापे की लाठी बनने की बजाय आलम इस्लाम का एक सतून बन सकते हो। तुम बगदाद जाने की तैयारी करो। मदीने में अहमद बिन हसन के सिवा किसी को ताहिर की दौलत का इल्म ना था, लेकिन कोई ऐसा ना था जिसे उसके साथ अकीदत ना थी। लोगों को उसके बगदाद जाने का इल्म हुआ तो उनमें से बाज़ यहाँ तक कहते थे कि सल्तनत अब्बासिया को ताहिर बिन यूसुफ से बेहतर वज़ीर आज़म नहीं मिल सकता। ताहिर को बगदाद भेजने से पहले अहमद बिन हसन को उसके लिए एक काबिल एतमाद साथी की ज़रूरत महसूस हुई। उसकी बस्ती से कोई 3 कोस के फासले पर एक गांव में जैद नामी एक शख्स रहता था। वो चंद साल कबल अहमद बिन हसन के बागात का मुहाफिज रह चुका था। जैद एक सादा दिल और दियानतदार आदमी था। अहमद बिन हसन ने कहा, बेटा मैं तुम्हारे लिए एक निहायत ही मुखलिस और दियानतदार खादम की ज़रूरत महसूस करता हूँ। सरे दस्त मुझे जैद से बेहतर आदमी नज़र नहीं आता। अगर मुनासिब समझो तो उसे साथ लेते जाओ। ताहिर ने जवाब दिया, जब मैं 8 बरस का था तो उसने मुझसे वादा लिया था कि जब मैं बड़ा होकर बाहर जाऊंगा तो उसे अपने साथ ले जाऊंगा, और उसके बाद वो जब भी मुझे मिलता रहा उस वादे की तजदीद कराता रहा है। अहमद बिन हसन ने कहा, तो फिर उसे बुलाओ, मैं उसे चंद बातें समझाना चाहता हूँ। ताहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, वो आज सुबह से मस्जिद में बैठा हुआ है, उसे डर है कि मैं उसे छोड़ कर ना चला जाऊँ। बुलाओ उसे। ताहिर थोड़ी देर बाद अपने साथ एक मियाने कद के कवि हैकल आदमी को ले आया। उसकी उम्र 40 साल के लगभग थी और चेहरे पर गायत दर्जे की मासूमियत थी। अहमद बिन हसन ने कहा, जैद तुम ताहिर के साथ जाना चाहते थे तो मुझसे क्यों ना कहा?
زید نے سادگی سے جواب دیا، سچی بات تو یہ ہے کہ بڑی عمر کے تمام لوگ مجھے بیوقوف سمجھتے ہیں۔ مجھے ڈر تھا کہ آپ بھی مجھے ایسا ہی سمجھتے ہوں گے اور میرا جانا پسند نہیں کریں گے۔ تو تم تیار ہو؟ میں 20 سال سے بغداد جانے کے لیے تیار بیٹھا ہوں، لیکن جب کبھی مدینے سے کوئی وہاں جاتا ہے مجھ سے کہتا ہے کہ تم بھیڑیں چرانے کے لیے پیدا ہوئے ہو، بغداد میں کیا کرو گے؟ احمد بن حسن نے جواب دیا، لیکن میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ بغداد میں تمہاری ضرورت ہے۔ دیکھیے، مجھ سے مذاق نہ کیجیے، میں غریب صحیح لیکن اپنے سینے میں دل ضرور رکھتا ہوں۔ اگر آپ مجھے طاہر کے ساتھ نہیں بھیجنا چاہتے تو صاف کہہ دیجئے، میں جانتا ہوں کہ میں ایک بیکار آدمی ہوں۔ احمد بن حسن نے ہنستے ہوئے طاہر سے کہا، بیٹا اسے کوئی تکلیف نہ ہو، اور پھر زید سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، زید، طاہر پرسوں یہاں سے روانہ ہوگا، تم تیار ہو کر پہنچ جانا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ یہ تمہیں ساتھ لے جائے گا۔ طاہر نے کہا، اس کی بستی میرے راستے میں ہے، میں اسے ساتھ لیتا جاؤں گا، اسے یہاں آنے کی ضرورت نہیں۔ زید نے کہا، میری بھی یہی خواہش تھی، میری بستی کے لوگ انہیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ میں نے انہیں بتایا ہے کہ ان کے والد کو سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنی تلوار اور گھوڑا انعام دیا تھا۔ ایک بات اور بھی ہے، ان میں یہ کوئی نہیں مانتا کہ میں بغداد جا رہا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں چند ادھر ادھر رہ کر واپس پہنچ جاؤں گا۔ اگر یہ وہاں سے گزریں گے تو کم از کم میں ان کو شرمندہ ضرور کر سکوں گا۔ احمد بن حسن نے کہا، اچھا جاؤ، طاہر پرسوں صبح تمہاری بستی میں پہنچ جائے گا، اب تمہیں یہاں پہرا دینے کی ضرورت نہیں، میرے وعدے پر اعتبار کرو۔ آپ کا وعدہ؟ میں سچ کہتا ہوں کہ اگر آپ مجھے آسمان پر پہنچا دینے کا وعدہ کریں تو بھی یقین کر لوں۔ احمد بن حسن نے زید کو گھوڑا اور سفر کی دیگر ضروریات خریدنے کے لیے ایک معقول رقم دے کر رخصت کیا۔ احمد بن حسن سے رخصت ہو کر طاہر نے زید کی بستی کا رخ کیا۔ زید کی بستی سے باہر درختوں کے سائے میں بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے ارد گرد بستی کے چند بچے جمع تھے۔ ایک گھوڑا درخت سے بندھا ہوا تھا اور زید جنگ کے تمام ضروری سامان سے لیس تھا۔ اس کا فربا جسم تنگ ذرا میں بہت بری طرح کسا ہوا تھا اور خون کے دباؤ کی وجہ سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو مصروف رکھنے کے لیے نیزہ اور ڈھال کافی تھے۔ پیٹھ پر اس نے 2 ترکش باندھ رکھے تھے، کمر میں ایک تلوار اور 2 خنجر لٹک رہے تھے۔ کمان کمند اور خوراک کا تھیلا اس نے گھوڑے کی زین کے ساتھ باندھ رکھا تھا۔ زید نے طاہر کو دیکھ کر اٹھتے ہوئے کہا، آپ نے بہت انتظار کروایا، لوگ آپ کا انتظار کر کے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ طاہر نے کہا، اب گھوڑے پر سوار ہو جاؤ، دیر ہو رہی ہے۔ زید گھوڑے پر سوار ہو کر ایک لڑکے سے مخاطب ہوا، ابراہیم، تمہارا باپ میرا سب سے زیادہ مذاق اڑایا کرتا ہے، جاؤ اسے کہو میں طاہر کے ساتھ بغداد جا رہا ہوں، اگر یقین نہیں آتا تو آ کر دیکھ لے۔ اور سلیمان، تم بھی اپنی دادی سے کہو، وہ بھی آج صبح کہہ رہی تھی کہ میں بیوقوف ہوں، مجھے کون بغداد لے جائے گا؟ یہ کہہ کر وہ طاہر کی طرف متوجہ ہوا۔ اصل میں ان لوگوں کا بھی قصور نہیں، میں کئی مرتبہ بغداد جاتے جاتے رہ گیا ہوں۔ طاہر نے مسکراتے ہوئے کہا، اب چلو، دھوپ تیز ہو رہی ہے، جب تم بغداد پہنچ کر بستی والوں کو خط لکھو گے تو انہیں یقین ہو جائے گا۔ طاہر اور زید نے گھوڑوں کو ایڑ لگا دی۔ بستی سے کچھ دور جا کر طاہر نے مڑ کر دیکھا، زید کا چہرہ پہلے کی نسبت زیادہ سرخ ہو رہا تھا۔ اس نے گھوڑے کی باگ کھینچتے ہوئے کہا، زید تمہاری ذرا تنگ ہے؟ زید نے جواب دیا، ذرا تنگ نہیں، میں کچھ زیادہ موٹا ہو گیا ہوں، یہ ذرا میں نے 2 سال قبل بغداد جانے کے ارادے سے 30 بکریوں کی عوض خریدی تھی۔ طاہر نے کہا، یہ تمہیں زیادہ تکلیف تو نہیں دیتی؟ زید نے اپنا چہرہ شگفتہ بنانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، نہیں، میرا جسم اتنا نازک نہیں۔ لیکن 2-3 کوس چلنے کے بعد اس نے آہستہ سے کہا، طاہر میرے جسم پر چونٹیاں سی رینگ رہی ہیں۔ طاہر نے جواب دیا، اتنی جلدی تھک گئے؟ چلو آگے جا کر تھوڑی دیر سستا لیں گے۔ طاہر، زید نے تھوڑی دیر بعد کہا، میرا جسم گھٹ رہا ہے۔ طاہر نے حد نگاہ پر درختوں کے ایک جھنڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، چلو اس نخلستان میں اتریں گے، وہاں پانی بھی ہے، دوپہر وہیں گزاریں گے۔ زید کی قوت برداشت جواب دے چکی تھی۔ اس نے تیسری بار گھوڑا روکا اور چلا کر کہا، طاہر ٹھہرو، میں قریب المرگ ہوں۔ اور وہ طاہر کے جواب کا انتظار کیے بغیر گھوڑے سے کود کر تپتی ہوئی ریت پر بیٹھ گیا۔ طاہر نے ہنستے ہوئے کہا، تم تو کہتے تھے کہ تمہارا جسم اتنا نازک نہیں۔ زید نے دانت پیس کر ذرا کو اتارنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہا، یہ نہیں اترتی، خدا کے لیے میری مدد کرو، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہزاروں بچھو مجھے ڈنگ مار رہے ہیں۔ طاہر نے گھوڑے سے اتر کر بڑی مشکل سے اس کی ذرا اتاری۔ زید نے کہا، خدا تمہیں جزا دے، مجھے امید نہ تھی کہ یہ اترے گی۔ آج صبح 3 آدمیوں نے اسے بڑی مشکل سے میرے جسم پر کسا تھا۔
طاہر نے کہا ذرا اچھی ہے لیکن تمہیں ذرا تنگ ہے۔ زید نے کہا ذرا تنگ ہے؟ آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ ایک بیوقوف ہاتھی نے چوہے کے پنجرے میں گھسنے کی سزا پائی ہے؟ طاہر نے کہا اچھا اسے اٹھا لو، میں بغداد پہنچ کر تمہیں بہت اچھی ذرا لے دوں گا، یہ کسی اور کو دے دیں گے۔ زید نے دونوں ہاتھوں سے ریت کا گڑھا کھودتے ہوئے کہا میں اسے یہیں دفن کرتا ہوں، میں سمجھوں گا میری 30 بکریاں بیماری سے مر گئیں اور نئی ذرا کی مجھے قطعاً خواہش نہیں، میں اس آہنی شکنجے میں پھنس کر دم توڑنے کی بجائے ننگے سینے پر تیر کھا لوں گا۔ زید ذرا کے لیے قبر کھود چکا تھا، لیکن طاہر کے سمجھانے پر وہ اسے اپنے گھوڑے کے توبڑے میں ڈال کر ساتھ لے جانے پر رضامند ہو گیا۔